बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्यारे भाइयों और बहनों, आप सबको एक बहुत बड़े मरहले की तकमील पे सलाम पेश है। मेरे भाइयों, पार्टी के टिकट्स बाकायदा तौर पे तकसीम हो चुके हैं और इंशाल्लाह कल बल्ले का निशान भी मिलने की हमें पूरी उम्मीद है। याद रखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक बहुत बड़ी पार्टी है। हर सीट के लिए यहाँ पे 8-8, 10-10, 15-15 कैंडिडेट्स थे, टिकट एक को ही मिला। कभी भी अपने दिल में ये बात नहीं लाना आपने कि अगर आपको टिकट नहीं मिला तो पार्टी को आप पे एतमाद नहीं है। ऐसी कोई बात नहीं है, क्योंकि टिकट एक बंदे को मिलना होता है, इसलिए पार्टी ने जो मुनासिब समझा वो फैसला किया। याद रखना, जिस बंदे का मकसद हकीकी आजादी था, जिस बंदे का मकसद पाकिस्तान की 75 साल तारीख को बदलना था और इसे आजाद पाकिस्तान, एक फलाही ममलिकत, रियासत मदीना के मॉडल का बनाने का मकसद था, जिसका वो बंदा हमेशा हमेशा खान साहब के साथ खड़ा होगा और जिसका जाती मफाद था वो अपना रंग दिखा देगा। लेकिन मैं अपने वर्कर्स से, अपने तमाम उम्मीदवारों से ये उम्मीद रखता हूं कि इंशाल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ऐसी काली भेड़ें नहीं होंगी। यकीनन पार्टी ने जो फैसला किया है वो सोच समझ कर किया होगा और बहुत से जगह ऐसी होंगी जहां पर भूल चूक हुई होगी, जहां पर कोई गलती हो गई होगी। कोई बात नहीं, ये बहुत बड़ी पार्टी है और छोटी गलतियां कहीं ना कहीं हो जाती हैं, कोई ऐसी बात नहीं। ये वक्त इत्तेफाक और इत्तेहाद का है। आप सब लोगों ने इंशाल्लाह 8 फरवरी का दिन याद रखना है। 8 फरवरी के दिन आपने पाकिस्तान पे काबिज, नाजायज तौर पे काबिज उन लोगों का जिन्होंने इस मुल्क को, इस रियासत को, इसकी अवाम को, इस पूरी कौम को, उसके वसाइल को अपने बाप की जागीर समझ के यरगमाल बना के रखा हुआ है। हमने उनसे आजादी लेनी है। किस तरह? बल्ले पे ठप्पा लगा। आपने अपने कैंडिडेट्स को सिर्फ इमरान खान के 102 केसेस हैं और इन 202 केसेस में उनको जो फ़र्क ज़राए से ऑफ़र आती है कि अगर आप हमारा कहना मान लें तो आपके सारे 202 केसेस एक दिन में ख़त्म हो जाएंगे। तो एक दिन में केसेस कैसे ख़त्म हो जाएंगे? अव्वल बनने नहीं चाहिए थे, जब बन गए तो एक दिन में केसेस कैसे ख़त्म हो सकते हैं? ये हमें सबको इस पे सोचना चाहिए कि जब बना देते हैं तो 10 साल भी अंदर डाल देंगे। तो कानून इस वक्त इंसाफ जो है, जो इमरान खान की कहते हैं मेरी पार्टी है तहरीक इंसाफ, उसका मकसद ये था कि सारे पाकिस्तान में जितने भी लोग रहते हैं वो कानून के ऊपर ना हो। और जब तक हम कानून के अंदर लोगों को नहीं आएंगे, सबके लिए एक इंसाफ का निज़ाम नहीं होगा, कहते पाकिस्तान के आगे तरक्की करना नामुमकिन है। ये एक उनका पैगाम था। और दूसरा, उन्होंने आज ये भी कहा कि मेरी पूरी कोशिश है, और उन्होंने जो उनके साथ जो लॉयर्स इनकी लिस्ट साथ लेकर गए, वो बारी बारी उनको यही कह रहे थे कि मेरे कारकुन जो कारकुन हैं उनको सीटें देनी चाहिए। ये नहीं है कि वहाँ पे किसका पैसा ज़्यादा है। उन्होंने ये भी मैंने सुना उनको कहते हुए, हमें नहीं कह रहे थे, लॉयर्स को कह रहे थे, मैं आपको सिर्फ बता रही हूँ। उन्होंने कहा ये नहीं देखना चाहिए कि कितने करोड़ रुपए खर्च सकते हैं, आपने ये देखना चाहिए कि पाकिस्तान के लिए जिनका हक बनता है वो हैं जो कारकुन हैं, और कारकुनों को आपने मैक्सिमम कोशिश करनी है कि उनको ये टिकट्स अवार्ड करने चाहिए। ये उन्होंने कहा था। आपने सवाल ज़रूर पूछना होगा, ये इन्होंने ज़रूर पूछना है। हाँ, ये बताइएगा कि आपने कुछ दिन पहले कहा था कि जो साइबर केस है उससे मतलब बरतानिया और अमेरिका में भी केस फाइल किए जा रहे हैं, तो उस हवाले से कोई पेश रखते हैं क्या? कहीं पे केस फाइल हुआ है या वो मौखर हो गया? मौखर हो गया? नहीं, उसके बारे में आपको जितना कम बताएं उतना बेहतर है। आपको जल्द बाहर से पता चल जाएगा। 1-2 केसेस ऐसे भी इसको नहीं मानती।
میڈم پی ٹی آئی نے ابھی تک آپ کا جو ممبر شپ ہے وہ منسوخ کی ہے؟ آپ کو کچھ ملا ہے لیٹر نہیں، شیٹر؟ مجھے کوئی لیٹر نہیں ملا، کوئی میرا کسی سے کوئی تعلق یا کوئی ایسا وہ نہیں ہے کہ کسی سے کوئی رابطہ نہیں تو پھر وہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ وہ ممبر ہی نہیں ہے جو 14 درخواست گزار ہیں؟ چلے ان کو جو ہے تو نورین اب رو رہی ہے یا ہنس رہی ہے؟ نورین ہمیشہ ہنستی ہے الحمدللہ۔ نہیں، لیکن ابھی آپ نے کہا تھوڑی دیر پہلے آپ جذباتی ہوئی تھی۔ وہ اس بات پہ ہوئی تھی کہ پارٹی کس حال کو پہنچ گئی ہے۔ اگر بلہ چھین گیا تو پھر بھی ہنسیں گی آپ؟ نہیں، مجھے اس سے کوئی نہیں ہے بلے سے، مجھے تو پارٹی کو بچانا ہے، اللہ کرے یہ پارٹی بچ جائے جو ایک میں نے اپنی زندگی میں جتنی تکلیفیں اٹھائی موجودہ 6-7 مہینے میں، اس سے بڑی تکلیفوں کا میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ میں نے ایسے علاقوں میں 40 دن کا چلا کاٹا، جیل کاٹی، اور ایسی غاروں میں رہا تاکہ ایک شخص کے خلاف میں بیان جاری کروں، اس کی فیملی کے خلاف، اس کی بیگم کے خلاف بیان جاری کروں اور 164 کا بیان دوں۔ میرے گھر ٹوٹ گئے، میری بہنوں کے ساتھ، میرے بھتیجوں کے ساتھ، میرے خاندان کے ہر فرد کے ساتھ زیادتی ہوئی، لیکن میں نسلی تھا، اصلی تھا، میری خون کی رگوں میں میرے خون پہ شک نہیں تھا، میں قائم رہا اور ڈٹا رہا اور آج بھی ڈٹا ہوں۔ لیکن مجھے دکھ اس بات کا ہے کہ جو شخص 17 مرتبہ وزیر رہا اس کو بعض لوگوں نے ٹکٹ کے قابل نہیں سمجھا اور اس کے مقابلے میں امیدوار دیا، اور ایسے لوگوں کو دیا جو رات کی فلائٹ سے لندن اور امریکہ سے آئے، اور جن لوگوں نے دیا میں ان کا کیس اللہ کے سپرد کرتا ہوں، لیکن میں اپنی دوستی نبھاؤں گا۔ میں دوستی کے خلاف نہیں ہوں، میں اصولی آدمی ہوں۔ میں نے کلاشن کوف میں 7 سال قید کاٹی ہے، میں اپنی بھابھی کا جنازہ نہیں پڑھ سکا، لیکن میں قوم سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں، میں اپنی بیٹیوں، بہنوں اور ماؤں سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ میں امتحان میں پاس ہوا، میں جھکا نہیں، میں نے سچ کے ساتھ چٹان کی طرح کھڑا رہا۔ اب آپ کا امتحان ہے، آپ نے حلقہ 56 میں قلم دوات پہ مہر لگا کے ان امریکن ایجنٹوں کو اور ان لوگوں کو جو امریکہ کی رات کی فلائٹوں میں آئے ہیں اور ٹکٹ کے حقدار ٹھہرے گئے ہیں، ان سب کو بتانا ہے کہ یہ قوم زندہ ہے، اور انشاءاللہ تعالی شیخ رشید جان دے دے گا، دوستی پہ حرف نہیں آنے دے گا، پنڈی پہ حرف نہیں آنے دے گا۔ جان جا سکتی ہے لیکن میرا عہد اور میری وفا کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا۔ صرف اور صرف میری ایک اپیل ہے کہ ساری قوم قلم دوات کے لیے 8 فروری کو قلم دوات پہ نشان لگائے، تاکہ لوگوں کو پتہ لگے کہ دولت سے خریدا نہیں جا سکتا، انسان بکتے نہیں ہیں، انسان کھڑے رہتے ہیں۔ اور مجھے پوری امید ہے، میں آج ہی آپ کو مبارکباد دیتا ہوں، انشاءاللہ تعالی قلم دوات 8 فروری کو جیتے گی، اور قلم دوات تاریخی جیتے گی، اور آپ سب لوگ گھروں سے نکلیں گے اور قلم دوات کو مہر لگا کے ثابت کریں گے کہ ایک سچے انسان کے ساتھ ساری دنیا کھڑی ہے، اور وہ سچا انسان آخری سانس تک سچ کے ساتھ کھڑا رہے گا، نہ دوستی پہ آنچ آنے دے گا، نہ ملک پر آنچ آنے دے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ آج اس ویڈیو میسج کے ذریعے کراچی اور سندھ میں پاکستان تحریک انصاف کی جو کمپین کے لیے ہم آ رہے ہیں، وہ شیڈول جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا ہے۔ سب سے پہلے میں پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا واریئرز سے التماس کرتا ہوں کہ ہماری بات پہنچانے کا واحد ذریعہ سوشل میڈیا ہے، تو لہٰذا اس پیغام کو جتنی زیادہ تعداد میں آپ پھیلا سکیں تاکہ سندھ اور کراچی کے عوام کو بالخصوص ہمارے جلسوں کا، ہماری ایونٹس کا علم ہو اور وہ جو شرکت کر سکیں۔ بہت شکریہ۔
سب سے پہلے ہمارا جلسہ ہے سی ویو کے مقام پہ مورخہ 14 جنوری بروز اتوار بوقت 3 بجے، اور اس میں کراچی کے عوام سے جو شرکت کی اپیل ہے، کچھ باتیں کرنی ہیں، کچھ پیغام دینے ہیں خان کی، کراچی کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف اور خان کیا ویژن رکھتے ہیں، کیا وعدے ہم آپ کے ساتھ کر سکتے ہیں، اور کیا ہم کراچی کے لیے مستقبل میں پلان کر رہے ہیں۔ مورخہ 15 جنوری کو حیدرآباد بار سے وقت 11 بجے میرا خطاب ہے، اور جس کے بعد 3 بجے حیدرآباد میں لطیف آباد کے مقام پہ جو ہے ہمارا جلسہ ہے۔ حیدرآباد کے غیور عوام سے التماس ہے کہ ہم آپ کے لیے آ رہے ہیں، کیوں کر ہم آپ کو قائل کر سکتے ہیں